जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और इस वक्त हुआ जाता है हमारे सेगमेंट छोटा अमल अजीम सवाब का। और इसमें अब तक हमने आपके साथ सूरा नंबर 101 तक शेयर किया था, सूरह कारिया। और आज हम आपके साथ सूरा नंबर 102, सूरा नंबर 102, सूरह तकासुर के बारे में शेयर करेंगे। सूरह तकासुर के फ़ज़ाइल और ख़वास। अहादीस की रोशनी में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो वाजिब नमाजों में सूरह तकासुर की तिलावत करेगा, अल्लाह ताला उसका अजर सवाब 100 शहीदों के बराबर करार देगा। और जो इसे मुस्तहिब नमाजों में पढ़ेगा उसे 50 शहीदों के बराबर सवाब मिलेगा। और वो शख्स उसकी मानंद होगा जिसके साथ मलाइका की 40 सफ़ों ने वाजिब नमाज अदा की हो। सूरह तकासुर का सबसे बड़ा यही हमें फ़ज़ाइल है और सबसे बड़ा यही फ़ायदा है कि अगर आप इसकी तिलावत वाजिब या मुस्तहिब नमाजों में करेंगे तो शहदा के बराबर आपको सवाब मिलेगा। वाजिब में करेंगे तो 100 शहीदों के, और अगर मुस्तहिब में करेंगे तो 50 शहीदों के मसावी सवाब आपको मिलेगा। उसके बाद अज़ाब कब्र से कैसे महफूज रहना है। दुनिया की चीज़ों में पड़े जाते हैं, दुनिया के हर कामों में पड़े जाते हैं, कब्र की हमें कोई फ़िक्र ही नहीं, ऑनेस्टली नहीं है, किसी को भी नहीं है। हम सोचते भी नहीं है एक लम्हे के लिए कि हमें असल जो हमारा मुकाम है, हमें जाना तो कब्र में ही है। ज़ाहिर है मिट्टी से बने हैं, मिट्टी में मिल जाना है, और वहाँ पे जाके किस तरह से हमें अजाब से बचना है। तो फिर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सोते वक्त सूरह तकासुर की तिलावत करेगा वो कब्र के अजाब से अमन में होगा। बहुत छोटा सा ये अमल है, आपको सोते वक्त इसकी तिलावत करनी है, तो फिर आप कब्र के अजाब से महफूज रहेंगे, कब्र के अजाब से अमन में रहेंगे। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा, अल्लाह ताला उससे दुनिया में अता की गई नेमतों का हिसाब नहीं लेगा। और फिर रहमतुल लिल आलमीन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो बारिश में इस सूरा की तिलावत करेगा, बारिश हो रही है और आप इस सूरा की तिलावत करें, सूरह तकासुर की तिलावत करें, तो इस सूरा की तिलावत ख़त्म होते ही अल्लाह सुब्हानहू ताला इसके गुनाह माफ़ कर देगा। नाज़रीन, कितना छोटा सा अमल है और हम सारे कितने गुनाहगार बंदे, में नहीं पता कि अब तक हमने कितने गुनाह किए हैं। और अगर बारिश हो रही है और आप सूरह तकासुर की तिलावत करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी तिलावत ख़त्म होते ही आपके तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। रहमतुल लिल आलमीन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं, और ये जो है तफसीर बुरहान जिल्द 8 में मौजूद है। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो सोते वक्त सूरह तकासुर की तिलावत करेगा वो अज़ाब कब्र से अमन में होगा, और अल्लाह ताला उसे मुनकिर और नकीर के शर से महफूज रखेंगे। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं कि जो सूरह तकासुर की तिलावत करेगा, खुदावंद मुताल उस शख्स से दुनिया में दी जाने वाली नेमतों का हिसाब नहीं लेगा और उसे 1000 आयात की तिलावत करने का सवाब देगा। ये फ़ज़ाइल हमने आपके साथ शेयर किए हैं सूरह तकासुर के। और फिर आगे बढ़ते हैं सूरह 103, सूरह नंबर 103, सूरह अस्र के फ़ज़ाइल आपके साथ शेयर करते हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो अपनी मुस्तहिब नमाजों में सूरह अस्र की तिलावत करेगा तो खुदावंद मुताल क़यामत वाले दिन उसे दरख्शां और खुशहाल चेहरे के साथ उठाएगा, यहाँ तक कि जन्नत में दाखिल हो जाएगा। अपनी वाजिब नमाजों में अपनी मुस्तहिब नमाजों में जो सूरह अस्र की तिलावत करेगा तो खुदावंद मुताल क़यामत वाले दिन उसे खुशहाल चेहरे के साथ और दरख्शां चेहरे के साथ उठाएगा, यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं, और अल्लाह इस सूरा की तिलावत करने वाले को, यानी कि सूरह अस्र की तिलावत करने वाले को 10 नेकियां अता करेगा। इसका खात्मा ईमान और खैर पर होगा और इसका अस्हाबे हक के साथ ताल्लुक होगा। सुभान अल्लाह। अब नाज़रीन, सबसे बड़ी जो इसके अलावा जो सबसे बड़ा
फ़ायदा है या आप इसके ख़वास या फ़ज़ाइल में से आप ले लें कि हमारी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो चोरी हो जाती हैं या खो जाती हैं या गुम हो जाती हैं, या आप ये कह लें कि हमारे घर में कैश होता है या हमारे घर में सोना होता है, तो हर वक्त हम परेशान रहते हैं कि कहीं हम पीछे से कहीं जाएं तो चोरी ना हो जाए, चोर ना आ जाए, पीछे के दरवाजे से ना आ जाए, आगे के दरवाजे से ना आ जाए। तो चोरी को लेकर हमें बड़ा डर लगा रहता है जब हमारे घर में कैश और सोना होता है, या हम कहीं वेकेशन पे जाते हैं, हमारे घर में कोई ऐसी चीज़ होती है कीमती। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को यही कहेंगे कि घर में ना ही रखें अपनी कीमती चीज़ें, लेकिन अगर आपके घर में है तो किस तरह से आपको इसकी हिफाजत करनी है। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि अगर इस सूरा की ज़मीन में छुपाई गई किसी चीज़ या गोदाम वगैरह पर तिलावत की जाए तो अल्लाह ताला उसके मालिक के आने तक उसकी हिफाजत करेगा। यानी कि कहीं पे भी आपने रखा है, अगर वहाँ आप इसकी तिलावत कर दें तो जब तक आप वापस लौटेंगे उसकी हिफाजत रहेगी। और इसके अलावा मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो इस सूरा को लिख कर किसी सेफ में रख दे, यानी कि जो आपका सेफ है, लॉकर है, उसमें रख दे, तो उसका सब खजाना महफूज रहेगा। जहाँ आपकी चीज़ें हैं, आपका लॉकर है, आपका सेफ है, आपने पैसे रखे हुए हैं, आपने ज्वेलरी रखी हुई है, अपना सोना रखा हुआ है, वहाँ अगर आप इसको लिख कर रख दें, सूरह असर को लिख कर रख दें, तो फिर आपके तमाम जो भी पैसा है, दौलत है या ख़जाना है या जो भी है ज़ेवरात, वो महफूज रहेंगे। तो सूरह असर का बहुत ही बेहतरीन हमारे लिए इसकी तिलावत करने के भी बेशुमार फ़ायदे, और अगर आप इसको लिख कर अपनी कीमती चीज़ों में रख देंगे तो कभी भी चोरी नहीं होगी और उसकी वो हिफाजत में रहेगी। उसके बाद मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो इस सूरा को जुम्मे के दिन, सूरह असर को जुम्मे के दिन नमाज इशा के बाद लिख कर अपने पास रखे। फ्राइडे को नमाज इशा के बाद आपने लिख ली और अपने पास रख लिया, और हाकिम के पास जाए तो इससे अमन में रहेगा। यानी कि उन लोगों के लिए कि जो काम करते हैं, फॉर एग्जांपल जॉब करते हैं और उनके बॉस बहुत ज़्यादा, जैसे कहते हैं कि गुस्से वाले होते हैं या जालिम होते हैं, या कोई ना कोई जॉब में एक ऐसा शख्स होता है जो उसको तंग करता है, या कोई ऐसा मैनेजर है जिसने उसका जीना जॉब में मुश्किल कर दिया है, या कोई भी ऐसा हाकिम जो आपके ऊपर आपको लगता है कि जुल्म करता है, तो फिर आपने क्या करना है कि इस सूरा को जुम्मे के दिन नमाज इशा के बाद लिख कर अपने पास रख लें, और फिर आप जब भी उसके पास जाएंगे तो फिर आप उसके शर से भी महफूज रहेंगे और अमन में रहेंगे। ये थे सूरह असर के फ़ज़ाइल। और आगे अब हम सूरा नंबर 104 आपके साथ शेयर करेंगे। 2 हदीस हैं, इसलिए जल्दी से शेयर करते हुए आगे बढ़ेंगे। सूरह हुमज़ा, सूरा नंबर 104 सूरह हुमज़ा, उसके बारे में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो वाजिब नमाजों में सूरह हुमज़ा की तिलावत करेगा, खुदा उससे फ़क्र को दूर कर देगा और रोज़ी उसका रुख करेगी, और कभी और बुरी मौत इससे दूर हो जाएगी। ना सिर्फ आपको बुरी मौत से बचाएगा बल्कि आपकी रोज़ी और जो भी गुर्बत है उसको वो दूर कर देगी। सूरह हुमज़ा की बात हम कर रहे हैं। उसके बाद मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर इस सूरा को आँख के दर्द के लिए तिलावत किया जाए तो आँख का दर्द जाता रहेगा। सूरा नंबर 104 सूरह हुमज़ा के बारे में हमने आपके साथ शेयर किया। फ़क्र से दूरी और आँख के दर्द का इलाज इसमें मौजूद है। यह है छोटा अमल अज़ीम सवाब। अब बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब और जानते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर नाज़रीन। ताज़ा तरीन खबरों में कल की जो अहम खबर थी अज़मत वलायत कॉन्फ्रेंस जो कराची में जिसका इनेकाद किया गया, उस हवाले से खबर है, वही सबसे पहले आगाज़ करेंगे। मजलिस वहदत मुस्लिमीन की तरफ से निश्तर पार्क कराची में अज़मत वलायत कॉन्फ्रेंस, हज़ारों अफराद की शिरकत। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुकूमती पॉलिसियों के ख़िलाफ़ रेफरेंडम है। मुल्क भर में जहाँ बल्दियाती इलेक्शन हुए हिस्सा भी लेंगे। नया आर्मी चीफ सीनियरिटी की बुनियाद पर लगाया जाए, किसी शिया या सुन्नी को बाईपास ना किया जाए, ये कहा मजलिस वहदत मुस्लिमीन के रहनुमा अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने अपने खिताब के दौरान। और कॉन्फ्रेंस में एक करारदाद भी मंजूर की गई जिसमें तालिबान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन पर ज़ोर दिया गया है। तो सबसे पहले इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है। चंद दिन पहले ये इतला दी जा रही थी कि हुकूमत सिंध की तरफ से शायद निश्तर पार्क में इस कॉन्फ्रेंस की इजाज़त नहीं दी जा रही, तो इजाज़त मिलना, उसका इनेकाद भी एक कामयाबी है। जहाँ जगह जगह इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस या इज्तिमात पर रोड़े अटकाए जाते हैं, उनकी रुकावटें बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन पहले तो उस चीज़ का इनेकाद ही
اسے کامیابی قرار دیا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف بہت ایک اچھا پیغام دیا ہے حکومت کو کہ جو نیا آرمی چیف آنے والا ہے اس کو محض سینیارٹی کی بنیاد پر ہی لگایا جائے، نہ کسی فرقے کی بنیاد پر اس کو بائی پاس کیا جائے۔ اور آپریشن کے حوالے سے طالبان کے خلاف جو آپریشن ہے اس حوالے سے بھی کل کانفرنس میں ایک قرارداد پیش کی گئی جسے متفقہ طور پر منظور کیا گیا۔ اور آل پارٹیز کانفرنس، نرم رویہ ایک طرف آپ نے دیکھ لیا حکومت کا، اور دوسری طرف طالبان کی طرف سے آئے دن جو نئے دھماکے، نئے مطالبات اور بہت سی ایسی باتیں کی جا رہی ہیں جس میں دور دور تک جو فاصلے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو آپریشن ہے وہ ضرور کیا جانا چاہیے، اور تقریباً جو 40,000 کے قریب جو شہادتیں ہو چکی ہیں، بلکہ اس سے بھی اگر افواج کو یا پاکستان کے ان حساس اداروں کے ملازمین کو، ان کے جو بھی اہلکار ان کو بھی شامل کیا جائے تو پھر اس کی تعداد تقریباً 50,000 کے قریب پہنچ جاتی ہے۔ تو 50,000 جانیں قربان کرنے کے بعد اگر انہی دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کرنا ہے تو پھر اس حوالے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی کمزوری جو ہے وہ پاکستان یا پاکستان کی فوج جو ہے وہ دکھائے گی۔ تو اس پر زور دیا گیا ہے کہ طالبان کے خلاف آپریشن کیا جائے۔ کل جو سابق وزیر اطلاعات قمر زمان قاہرہ صاحب کا بھی ایک بیان نظر سے گزرا کہ ان کا کہنا ہے کہ طالبان کے ڈر کی وجہ سے پاکستان میں سزائے موت کا جو ایک قانون ہے اس پر عمل درآمد روک دیا گیا ہے۔ تو یہ یہاں پر یہ جو ان کی بات ہے بالکل سچائی کے قریب ہے، کیونکہ ایک بہت ہی بڑے دہشت گرد کو فیصل آباد میں اگست کے مہینے میں پھانسی دی جانی تھی، لیکن اس کے بعد سے ٹال مٹول کا سلسلہ جاری ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جی ہمیں باہر سے بہت زیادہ پریشر ہے، باہر کے ممالک سے بہت زیادہ پریشر ہے جہاں سے امداد حاصل کرتے ہیں۔ تو پاکستان کا قانون جو ہے وہ پاکستان کے جیسے خود مختاری یا سالمیت کی اگر ہم بات کرتے ہیں یا ایک آزادی کی بات کرتے ہیں، تو پھر اگر ایک بڑے جو دہشت گرد ہیں ان کو ہی کیفر کردار تک نہ پہنچائیں تو پھر یہی دہشت گرد انہی کی جو نرسریز ہیں وہ آگے چل کے اور بھی زیادہ دیکھیں۔ کچھ پہلے علاقے ہوتے تھے اور کہا جاتا تھا کہ شاید یہ چند شمالی علاقہ جات ہے جہاں پر طالبان کی دسترس ہے، وہاں پر دھماکے ہوتے ہیں۔ اب کوئی بھی شہر، گاؤں، محلہ کوئی بھی ان کی پہنچ سے دور نہیں ہے، جگہ جگہ اسلحہ ہے، جگہ جگہ اس طرح کی وارداتیں ہوتی ہیں۔ تو اس پر آپریشن ہی بہترین آپشن ہونا چاہیے۔ اور جو نواز شریف صاحب دورہ امریکہ پر گئے تھے اس حوالے سے بھی یہی باور یا یہی بات کی جا رہی تھی کہ شاید وہاں سے کوئی اجازت لی جانی ہے یا وہاں پر جا کر کچھ حکمت عملی جو ہے وہ طے کی جائے گی، لیکن فی الحال وہاں سے جب وہ واپس آئے ہیں اس کے بعد بھی کوئی اس آپریشن سے متعلق جو ہے ہمیں کوئی خبر سننے کو نہیں ملی۔ تو بہرحال ابھی بھی انتظار ہے۔ عظمت ولایت کانفرنس کا انعقاد جو ہے وہ مومنین کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور اگلی خبر میں آپ کو دوں کہ مستونگ کے قریب زائرین کی بس کے قریب دھماکہ ہوا۔ حفاظت پر مامور ایف سی اہلکاروں نے راستے پر کھڑی کار کی تلاشی لینا چاہی تو دھماکہ ہو گیا۔ واقعے میں 2 اہلکار شہید ہو گئے۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کیا گیا۔ زائرین اور شیعہ تنظیموں کی طرف سے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے، اور بس میں تقریباً 50 کے قریب زائرین سوار تھے۔ تو ضرور ہمیں ان تمام جو دونوں شہداء ہیں ان کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے، ان کی بہادری کو سلام کرنا ہے کہ جو پائلٹ ایک گاڑی پر وہ آگے حفاظت پر مامور جو ایک دستہ تھا وہ وہاں پر موجود تھا، اور ایک بالکل سنسان جگہ پر ایک کار کھڑی جب انہیں نظر آئی تو انہوں نے زائرین کی بس کو کچھ فاصلہ پہلے جو ہے وہ رکوایا اور آگے جا کے اس گاڑی کی تلاشی لینا چاہی۔ تو ہوا وہی جو دہشت گرد چاہتے تھے کہ وہ زائرین کی بس وہاں سے گزرے اور وہ شہادتیں جو ہیں وہ اس سے بھی زیادہ بڑھیں، لیکن ان نوجوانوں نے، ان اہلکاروں نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر ایک بڑے خطرے سے ان زائرین کو بچایا ہے۔ اور اس پر وہاں پر جو شیعہ تنظیمیں ہیں، زائرین کے جو بھی عزیز رشتہ دار ہیں، بلکہ ملک بھر میں، پاکستان بھر میں جو مومنین ہیں، جو مسلمان ہیں، وہ ان دونوں ایف سی اہلکاروں کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے مجھے امید ہے آپ بھی ضرور دعا کر رہے ہوں گے۔ تو ہم بہت زیادہ تنقید حکومتی نااہلی پر، بے حسی پر کرتے ہیں، تو وہی بات 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ ایسے اہلکار اس وقت بھی موجود تھے جب سانح مستونگ ہوا اور آرام سے دہشت گردوں نے گاڑی سے اتار کے زائرین کو نشانہ بنایا، اور پاس ہی چند فرلانگ پر ایف سی اہلکاروں کی ایک ناکہ موجود تھا، چنگی موجود تھی، وہاں سے وہ آ کے ان کی مدد کے لیے نہیں پہنچے۔ تو ایسے اہلکار بھی موجود ہیں، اور ایسے اہلکار بھی موجود ہیں جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر ان 50 کے قریب زائرین کو بچایا ہے۔ تو کوشش یہی ہونی چاہیے کہ جو گندی مچھلیاں ہیں، جو اس طرح کے
بھاگنے والے لوگ ہیں ان سے بچا جائے اور پھر ایسے بہادروں کو سراہا جائے اور ان کی خدمات کے حوالے سے ان کو ضرور یاد رکھا جائے۔ تو یہ مستون کے قریب جو ایک زائرین کی بس تھی وہ بچی ہے، اور اس پر حکومت کی طرف سے جو اقدامات ہیں اس کی بھی تعریف کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے کوئی اس طرح کا سسٹم نہیں تھا کہ پیچھے بس جا رہی ہے، آگے ایک پائلٹ وین جا رہی ہے یا کار جا رہی ہے، اس میں اہلکار موجود ہے اور انہوں نے تافتان تک جانا ہے۔ تو یہ اقدامات جو ہے حکومت کی طرف سے جو کیے گئے وہ بھی قابل ستائش ہیں اور ان کی بھی ضرور پذیرائی کرنی چاہیے۔ پذیرائی ہم کریں بلوچستان حکومت کی، آتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کی طرف، اور اس حکومت کا جو قدم ہے اس حوالے سے میں ایک خبر دے دوں کہ حکومت پنجاب کی طرف سے ماہ محرم میں سیکیورٹی کے نام پر جلوسوں اور مجالس کو محدود کرنے اور چار دیواری میں لانے کی کوشش جاری ہے۔ مختلف شیعہ تنظیموں نے حکومت پنجاب کو اس اقدام سے باز رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ تو حکومت پنجاب اس حوالے سے پہلے بھی آپ دیکھ چکے ہیں کہ بہت سے ٹارگٹ کلنگ وہاں پر بھی ہو رہی ہے، دھماکے بھی ہوئے، اور خانیوال میں جو دھماکہ ہوا تھا اس پر بھی آپ کو پتہ ہوگا کہ اس وقت پنجاب میں وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، تو اس خانپور میں تو اس حوالے سے یہ آپ جو اقدامات ہیں اور پابند کر دینا یا جلوسوں کو محدود کرنے کی بات کرنا، لائسنس نہ دینا، روٹس کے حوالے سے جگہ جگہ رکاوٹیں بنانے کی کوشش کرنا، یہ حکومت پنجاب کا اس وقت اہم ترین فریضہ ہوگا، کیونکہ جن کے ووٹ لے کر یا جن کے آشیرواد حاصل کر کے وہ اس حکومت میں دوبارہ آئے ہیں تو ان کی ظاہر یہی کوشش ہے۔ ابھی پچھلے دنوں اسلام آباد میں ہی احمد لدھیانوی اور ملک اسحاق جیسے دہشت گردوں نے اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ایک جلسہ کیا، وہاں پر کوئی روک رکاوٹ نہیں کی گئی۔ جہاں بھی ایسے لوگ دہشت گرد چاہتے ہیں، سپاہ صحابہ کے بہت زیادہ وہاں پر جلسے ہوتے ہیں، ان کو کوئی بھی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہے، لیکن امام حسین علیہ السلام کے نام پر جو بھی جلوس یا مجالس کا اہتمام کرنے والے ہیں جگہ جگہ وہاں پر رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن جیسے کہ اگلا حصہ بیان کا یا اس خبر کا کہ مختلف شیعہ تنظیموں نے حکومت پنجاب کو اس اقدام سے باز رہنے کا مشورہ دیا ہے، تو ظاہر ہے مولا کا جو ماننے والا ہے، جو ایک مولائی ہے، وہ اپنی جان کا نذرانہ دیے بغیر جو ہے وہ اس کو سکون نہیں مل سکتا، یا اس کو ایک مشن جو ہے وہ ایک شہادت کا جو رتبہ حاصل کرنے کا ایک جنون جو ہے وہ سب سے ایک اولین ہوتا ہے۔ اور جیسے آج کا ہم دن بھی گزار رہے ہیں، ایک بہت بڑا ایک عاشق مولا کائنات حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں اب بھی کہ وہ ایسی کوئی بھی رکاوٹ آئے گی وہ اس کے آگے کھڑے ہوں گے، اور جو حکومت کو ضرور آخر نہ آخر ایک پسپائی اختیار کرنی پڑے گی۔ تو بہترین کام تو یہی ہوگا کہ جہاں جہاں جلوس ہوں، جہاں جہاں مجالس ہوں، وہاں پر بھاراکو کی طرح ایسا نہ ہو کہ ایک دہشت گرد دندناتا پھر رہا ہو۔ تو جو بڑی جگہ پر مجالس ہوتی ہے، کربلا گام شاہ، ایسے حساس مقامات جہاں پر چکوال ہے، سرگودا، گجرانوالہ، بہت سی جگہوں پہ ایسے حساس مقامات ہیں، دہشت گردوں کی اپنی پلاننگ ضرور ہو سکتی ہے، تو وہاں پر ہم ایک دن یہ بھی ٹاپک رکھیں گے کہ ہمارے جو شیعہ تنظیمیں ہیں یا وہاں کے جو بھی کمیٹی کے ممبران ہیں امام بارگاہوں کے، ان کی اپنی طور پہ حفاظتی اقدامات کیا ہیں۔ تو اس حوالے سے محرم سے پہلے ایک دن ہم یہ ٹاپک رکھیں گے، لیکن یہاں پر حکومت پنجاب کو ضرور ایک میسج جانا چاہیے کہ وہ اس قسم کے کوئی بھی اقدامات اگر کرنے کی کوشش بھی کرے گی تو اس میں اسے بھرپور آگے سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور بھرپور انداز میں جو محرم الحرام کے جو اشرا آئیں گے اس میں تمام جو حسینی ہیں وہ اپنا سر پہ کفن بھی باندھنا پڑے دے، جیسا کراچی میں ایک بار ہوا تھا کہ 10 محرم کو دھماکہ ہوا اور 40ویں کے روز جو ہے وہ لوگ ہزاروں افراد نے سر پہ کفن باندھ کے اس جلوس میں شمولیت کی تھی۔ تو ایسا پنجاب میں بھی ہو سکتا ہے، تو حکومت پنجاب کو یہ بالکل صحیح طور پہ باور ہو جانا چاہیے کہ کوئی بھی حسینی، کوئی بھی مولائی جو ہے ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ کچھ اہم خبریں تھیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کی سیاسی کچھ خبریں ہیں۔ الیکشن کمیشن نے بلدیاتی الیکشن کے لیے حکومت سے 10 ارب روپے مانگ لیے ہیں، اور اس سے پہلے 11 مئی کو جو الیکشن ہوئے اس میں بھی اربوں روپے خرچ ہوئے، اور اس کا نتیجہ دیکھیں کہ کیا ہماری حکومت جو ہے وہ پاکستانیوں کے لیے فائدہ دے رہی ہے، کیا کیا اقدامات اس حکومت نے کیے ہیں۔ بالکل خاموشی ہے۔ اب بلدیاتی الیکشن کے نام پر بھی بہت سا جو پیسہ ہے وہ خرچ کیا جائے گا۔ اچھی بات ہے اگر وہ کسی پاکستانیوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو بھی ممبران آئیں گے، کونسلرز آئیں گے، ناظمین آئیں گے۔ ابھی تو فی الحال یہ نہیں پتہ کہ سندھ میں کون سا نظام ہوگا، پرانا نظام ہوگا بلدیاتی یا نیا نظام ہوگا، اور پنجاب میں جو کہا جا رہا ہے 7 دسمبر کو الیکشن ہونا ہے، تو اس میں غیر جماعتی الیکشن ہوں گے یا
जमाती इलेक्शन होंगे, किस अंदाज में होंगे, ये भी कोई पता नहीं है। तो बल्दियाती सिस्टम एक कहते कि एक जड़ होती है जमहूरियत की पनपने के लिए या उसकी कामयाबी के लिए एक अहम रास्ता होती है। पिछली हुकूमत ने तो बल्दियाती इलेक्शन के लिए बिल्कुल खामोशी इख्तियार किए रखी और बहुत ज़्यादा दबाव के बाद, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद अगर ये हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन करवाना चाह रही है तो ऐसा होना नहीं चाहिए कि अब दोबारा जो बैलेट पेपर्स हैं वो किसी नाली में, किसी जो है ढेर पे, रूढ़ी के ढेर पे मिले। तो ये भी शफाफ इंतखाबात कराने के लिए ज़रूर कदम उठाने चाहिए और जो पहले कोताहियाँ हो चुकी हैं इस बार इन इलेक्शन में कम से कम कोताहियाँ हों ताकि जो सही नुमाइंदे हैं वही आगे चल के आवाम की जो है नुमाइंदगी कर सकें। तो ये बल्दियाती इलेक्शन अहम है। 10 अरब रुपए मांगे गए हैं, लेकिन चलें अगर वो अखराजात पूरे करने के लिए इतनी रकम चाहिए तो ठीक है, लेकिन वो इलेक्शन कमीशन बाद में ये ना कहे कि एक हलके में 90% जो है वोट जाली निकल रहे हैं और बल्दियाती या इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये कहा जाए कि ये इलेक्शन बिल्कुल शफाफ हुए। तो ऐसे बहुत सी ऐसे बातें जो पहले गुजारा हो जाता था, रेफरेंडम हो गए, 96% जो हैं वो हाँ में मोहरें जो हैं वो बरामद हुई, बैलेट पेपर निकले, परवेज़ मुशर्रफ इतने % कामयाब हुए, सदर ज़िया इतने % से कामयाब हुए। पिछले जो भी इलेक्शन हुए हैं धांधलियों के इल्ज़ामात लगे हैं, गो के नवाज शरीफ साहब ने अमेरिका में जाकर कहा कि हर जमात जो है जो हारे वो यही कहती है कि धांधली हुई है। लेकिन अब मीडिया बहुत ज़्यादा आज़ाद है, पर्चियों पे पर्चियाँ जो ठप्पे लगते रहे हैं वो तमाम फुटेजेस आपने भी देखी होंगी। तो अब इलेक्शन कमीशन के लिए भागना, हुकूमत के लिए सिर्फ ये बयान दे देना कि नहीं बहुत इलेक्शन शफाफ हुए हैं, अब कोई भी उस पर मुतमईन नहीं होगा। वाकई शफाफ जब इलेक्शन होंगे तो सब उसकी पजीराई भी करेंगे और कोई भी उंगली नहीं उठाएगा। तो ये 10 अरब रुपए अगर ख़जाने से जाएंगे तो इसका कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होना चाहिए। लीजिए कराची की खबर पहले बता दूं, ख़वातीन की फैक्ट्री में एक भगदड़ से 25 ख़वातीन जो है वो शदीद ज़ख्मी हुई हैं, आज की इत्तला थी। और ये भगदड़ कैसे मची है, किसी ने भूत की आवाज़ निकाली, भूत भूत, तो वो तमाम ख़वातीन जो है भागना शुरू हो गई। 25 के करीब ख़वातीन उसमें ज़ख्मी हो गई हैं। तो भूत, जिन, इस तरह की तमाम चीज़ें वैसे भी ख़वातीन से ज़्यादा मंसूब और इस तरह की जो भी वहम है वो ख़वातीन को ज़रा ज़्यादा होते। तो यहाँ पर फैक्ट्री में जो हलचल मची है वो एक भूत की अफवाह, अभी तक भूत का भी पता नहीं चला कि भूत वहाँ पर था भी या नहीं, लेकिन 25 ख़वातीन जो हैं वो अस्पताल पहुँच चुकी हैं। तो ऐसी अफवाह से भी यकीन कर लेने से पहले या भाग दौड़ से पहले थोड़ा सा इत्मीनान ज़रूर करना चाहिए कि ये असल में बात क्या हो रही है और हम क्यों भाग रहे हैं। तो ये कराची में एक फैक्ट्री में भगदड़ से 25 ख़वातीन शदीद ज़ख्मी हुई हैं। सुमेरा मलक MNA जो नून लीग की नुमाइंदगी करती थी उनको जाली डिग्री होने पर नाअहल करार दे दिया गया है। उनके एक हमायती मोहम्मद रियाज ये ऐलान सुनते ही या ये फ़ैसला सुनते ही दिल का दौरा पड़ने से जाँ बाक हो गए हैं। तो देख लें जो लीडर्स हैं वो बिल्कुल ठीक होंगे। उनकी जाली डिग्री इस बार उनको नाअहल करार दिया गया है। वो किसी और अंदाज में हुकूमत में आ जाएंगी, वो सेनेटर बन सकते हैं या वो किसी और अंदाज में अवाम की खिदमत करेंगी। लेकिन जो उनके हमायती हैं वो ये फ़ैसला सुनते ही वो जानबर ना हो सके और वो जहाँ बाक हो गए हैं। तो इस पर हम जैसे जो लोग जो इतने ज़्यादा हसास या इतने ज़्यादा हमायत में पागल हो जाते हैं उनको थोड़े सा होश के नाखुन लेना चाहिए कि सियासतदान किसी के भी सगे नहीं होते। एक बार वो जाली डिग्री के साथ कामयाब होके तो जाली जो बंदा है वो आगे चल के आपकी क्या खिदमत करेगा, आप उनके लिए जान कुर्बान कर रहे हैं। तो ये भी थोड़ा सा हर जो भी एक कारकुन है उसको ये सोचना होगा। अगली खबर दूँ, बिलावल भुट्टो जरदारी का एक बयान किया, उनका एक मकसद जो है वो सामने आया है। बिलावल भुट्टो जरदारी मोइंजोदड़ो बचाने के लिए आलमी सतह पर फंड्स इकट्ठा करेंगे। तो अमूमन हमारे यहाँ हमारे माशरे में जब लड़का जवान हो जाता है तो घर से ही ताने मिलना शुरू हो जाते हो, तू कुछ करया करो, तू वेला बैठे, तू क्या करना है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी शायद इस तरह को कोई ताना मिला है या क्या हुआ है। वो मोइंजोदड़ो बचाने के लिए आलमी सतह पर फ़ंड इकट्ठा करेंगे, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान बचाने के लिए फ़ंड्स इकट्ठा कर रही जमात है वो और जमात है। वो 5 साल वो जरदारी साहब तो खुद कह चुके कि कदम बढ़ा नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो पाकिस्तान बचाने के लिए, पाकिस्तान का कर्ज उतारने के लिए नवाज शरीफ की हुकूमत मौजूद है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी क्या करें, तो उन्होंने ये किया है कि 3000 साल पहले का जो मोइंजोदड़ो था, हालांकि अब की जो हालात हैं हमारे
وہ موئنجو دڑو کے رہنے والے واسی جو ہیں وہ ہم سے بہتر زندگی گزار چکے ہیں. وہاں نالیاں پکی تھی, کھانے پینے کے انتظامات بہت بہترین تھے, وہاں صفائی کا انتظام بہترین تھا. تو موئنجو دڑو کی جو تاریخ ہے وہاں پر دیکھ لیں اور ہمارے کسی بھی آج کے جدید شہر سے اس کا تقابلی جائزہ لیں تو موئنجو دڑو والے ہم سے بہت زیادہ بہتر تھے. لیکن بلاول بھٹو زرداری نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. پچھلے دنوں ایک تیر چلایا ہے, کہا ہے کہ وہ سب کچھ تباہ و برباد کر دیں گے 2018 الیکشن میں, اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ موئنجو دڑو بچانے کے لیے عالمی سطح پر فنڈز اکٹھا کیے جائیں. تو دیکھیں ان کو کتنے فنڈز ملتے ہیں, اور بہرحال کچھ نہ کچھ مصروف اپنے آپ کو رکھنے کے لیے ان کا یہ آپشن بہترین ہے. لیجئے یہ جلدی سے خبریں دی ہیں, اور کچھ تازہ ترین جو خبریں اخبارات میں چھپی ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کر دوں. نون لیگ کی طرف سے یہ بیان آیا ہے کہ دورے کو ناکام کہنے والے ناسمجھ ہیں. تو دورہ امریکہ کو بعض جماعتیں کہہ رہی ہیں ناکام ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو نون لیگ کا یہ کہنا ہے کہ دورے کو ناکام کہنے والے ناسمجھ ہیں. آپ کو پتہ ہوگا جو صدر اوباما اور نواز صاحب کی, میاں نواز شریف صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے, تو نواز شریف صاحب کی جو پرچی سسٹم جو وہ نقل کر رہے تھے اپنے پوائنٹس یا اپنی بات کرنے کے لیے, اس پر بھی بہت زیادہ تنقید پاکستانی میڈیا میں ہوئی ہے کہ پاکستانی وزیر اعظم اتنا کیوں تذبذب کا شکار ہیں کہ ایک ایک پوائنٹ جو انہوں نے پرچی پہ لکھا ہے, یہ تمام جو مسائل ہیں یا جو امریکہ کے ساتھ بات کرنی ہے وہ اپنے جلسوں جلوسوں میں تو پتہ نہیں کیا کیا وہ کہتے رہے ہیں کہ ہم ڈرون مار گرائیں گے, ہم یہ کر دیں گے, ہم بھیک نہیں مانگیں گے, کشکول توڑ دیں گے. تو ایک ایک لفظ جو ہے انہوں نے دیکھ کے پرچی پہ اوباما صاحب کے سامنے پیش کیا, اور اوباما صاحب کی جو نظر تھی یا ان کے جو ایک دیدنی انداز تھا کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ کیسا پرائم منسٹر ہے کہ جو پوائنٹس ہیں وہ پرچی کے اوپر بنا کے لایا ہے اور وہ اس انداز میں پیش کر رہا ہے. تو اس حوالے سے اس دورے کو بھی کامیاب کہنا, اس پر دیکھتے ہیں کہ نون لیگ والے تو ناراض ہوں گے کہ نہیں اس کو تو کامیابی کہنا ہے, لیکن عجیب و غریب یہ کامیابی ہے کہ پاکستان کو کچھ بھی وہاں پر نہیں ملا, الٹا ڈو مور کا جو ایک نعرہ یا ایک جو مقصد ہے وہ وہاں سے پاکستانی وزیر اعظم واپس آئے ہیں. بڑی ہیڈ لائن ہے یہاں پہ, بھارتی قبضے کے خلاف کشمیریوں کا یوم سیاہ, احتجاجی مظاہرے ہوئے. غاصبانہ قبضے کے 66 برس مکمل ہونے پر مقبوضہ کشمیر میں بھی ہڑتال ہوئی ہے. تو ناظرین یہ ایک ایسا مسئلہ کشمیر ہے جو اٹوٹ انگ کی ایک رٹ ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہے, شہرک کی جو ایک بات ہے پاکستانی موقف کی وہ بھی یہاں بھی موجود ہے. تو جب تک یہ دونوں موقف جو ہیں اس سے دونوں ممالک ہٹیں گے نہیں یا تھوڑا سا کھلے پن کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو کشمیر کا مسئلہ جوں کا توں رہے گا. کشمیر کا مسئلہ کشمیر کے رہنے والے جو لوگ ہیں وہی حل کر سکتے ہیں. پاکستانی وزیر خارجہ, پاکستانی وزیر اعظم کشمیر کو اپنی شہرک قرار دیتے رہیں گے, وہ دیتے رہے ہیں اور پتہ نہیں آئندہ کتنی دیر تک دیتے رہیں گے. ادھر سلمان خورشید صاحب, منموہن سنگھ صاحب جو ہیں وہ بھی یہی کہیں گے کہ کشمیر جو ہے بھارت کا ٹوٹ انگ ہے. تو یہ دونوں سٹانس جو ہیں شاید اسی وجہ سے 66 سال ہو گئے کوئی بھی مسئلہ یہ حل نہیں ہوا. تو کشمیری جو کشمیر کے رہنے والے ہیں وہ اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں, اور جو بھی ان کا آپشن ہو, آزاد ہونا چاہیں, انڈیا کے ساتھ علاقہ کرنا چاہیں یا پاکستان کے ساتھ علاقہ کرنا چاہیں, وہ وہاں پر ان کی اپنی رائے ہوتی ہے. اور یہ مسئلہ بدستور موجود ضرور ہے کیونکہ وہاں پر اب بھی UNO کی جو فورسز ہیں لائن آف کنٹرول پہ وہاں پر موجود ہیں. تو اس مسئلے کو مسئلہ ہی نہ کہنا یہ ایسے ہی کہ کبوتر خطرے کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لے. تو یہ مسئلہ ضرور ہے, اس کو کس طرح حل کرنا ہے یہ دونوں ممالک کی صوابدید پر ہے. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کا لاپتہ افراد کے مسئلے میں ناکامی کا اعتراف, یہ بیان چھپا ہے. اور یہاں کی خبر ہے انگلینڈ اور ویلز میں طوفانی ہوائیں, سیلاب کا خطرہ, مختلف علاقوں میں درخت جڑ سے اکھڑنے, بجلی کی فراہمی کا نظام درم برہم ہونے اور گاڑیوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ کا خدشہ ہے. تو یہاں پر جو لوگ رہنے والے ہیں تھوڑے سے محتاط ہوں گے. پشاور چرچ کے قریب ایک مسلح شخص مزید گرفتار کیا گیا ہے. اور انڈیا کی خبر چھپی ہے کہ بھارت مودی کی ریلی کے قریب 8 دھماکے, 6 افراد ہلاک ہوئے ہیں, 71 زخمی ہوئے. ریلی سے خطاب کے لیے نریندر مودی کے گاندھی میدان پہنچتے ہی دھماکے ہو گئے, اور یہ دھماکے بھارتی ریاست بہار کی دارالحکومت پٹنہ میں ہوئے ہیں. افغانستان کا امن و استحکام پاکستان کے لیے ناگزیر ہے, یہ کہا مشیر خارجہ سرتاج عزیز صاحب نے. اور معاف کیجیے گا, انٹرنیشنل خبروں میں عراق یکے بعد دیگرے بم دھماکوں میں 58 افراد شہید ہو گئے اور متعدد زخمی ہوئے ہیں. افغانستان میں سڑک کنارے نصب بم پھٹنے سے ایک بارات میں شامل 14 خواتین سمیت 18 افراد جو ہیں وہ شہید ہو گئے. تو یہ اطلاعات تھیں افغانستان کی. اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک صاحب کا کہنا ہے کہ ڈرون حملے نہ رکے تو نیٹو سپلائی بند کرنے کا فیصلہ کریں گے.
تو یہ بیان ان کو فی الحال دینا پڑا ہے کیونکہ جب یہ حکومت میں نہیں تھے تحریک انصاف کی جماعت تو بہت بڑے بڑے اقدامات کرنے کی بات کی جاتی تھی. اب یہ بیان دیا ہے کہ ڈرون حملے نہ رکے تو نیٹو سپلائی بند کرنے کا فیصلہ کریں گے. تو ڈرون حملے تو ہو رہے ہیں, یہ کب فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا نیٹو سپلائی بند کی جائے؟ تو اس پر بھی انتظار ہے کہ عمران صاحب جو ہیں اس وقت اتنا ڈیفینسو کیوں ہیں. وہ تو کریز سے باہر نکل کے شاٹس مارا کرتے تھے, یا جب حکومت میں کہیں بھی نہیں تھے تو بہت زیادہ اپنے آپ کو بولڈ یا اپنے آپ کو بہت زیادہ اس قسم کا سیاستدان تاثر دے رہے تھے کہ وہ بہت زیادہ بڑے بڑے فیصلہ کرنا چاہیں گے. لیکن اس وقت ان کی بھی خاموشی اور اس وقت ان کا یہ موقف کہ طالبان کے ایون دفاتر ہونے چاہیے پاکستان میں, تو اس پر بھی ان کو بھرپور تنقید کا سامنا ہے. ناظرین, اب بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آج جیسے 22 ذی الحج ہے, یوم شہادت حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سچے عاشق مولا کائنات, کس طرح سے انہوں نے اپنی جان دی, اور بتایا جاتا ہے کس طرح سے اس درخت کو خود وہ پانی دیتے رہے جہاں پر ان کی جو لاش ہے یا میت کو لٹکایا جانا تھا. تو ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, یہ آج کا ہمارا ٹاپک ہے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد.